سری لنکا کے خلاف دو ٹیسٹ میچ کے لیے پاکستانی اسکواڈ کا اعلان، بڑی تبدیلیاں کی گئی ہیں، آپ کے ساتھ پورا اسکواڈ شیئر کرتا ہوں، مگر آپ نے ویڈیو کو لائک کر دینا ہے۔ سب سے پہلے نمبر ون اوپننگ بیٹس مین امام الحق، نمبر ٹو اوپننگ بیٹس مین عبداللہ شفیق، نمبر تھری اوپننگ بیٹس مین شان مسعود، نمبر فور یونگ سعود شکیل، نمبر فائیو کنگ کیپٹن بابر اعظم، نمبر سکس ایکسپیرئنس مین اظہر علی، نمبر سیون ایکسپیرئنس مین فواد عالم، نمبر ایٹ وکٹ کیپر بیٹس مین محمد رضوان، نمبر نائن آل راؤنڈر محمد نواز، نمبر ٹین آل راؤنڈر فہیم اشرف، نمبر الیون فاسٹ بالر حسن علی، نمبر ٹویلو فاسٹ بالر حارث روف، نمبر تھرٹین اسپنر نعمان علی، نمبر فورٹین لیگ اسپنر یاسر شاہ، نمبر ففٹین اسپنر ساجد خان، اور لاسٹ پہ فاسٹ بالر شاہین شاہ فریدی اور نسیم شاہ۔ سو یہ سیریز سری لنکا میں کھیلی جائے گی، دو ٹیسٹ میچز ہیں، آپ نے ویڈیو کو لائک کر دینا ہے، چینل کو لازمی سبسکرائب کر دینا ہے۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔